अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा शान दस्तरखान सैरी के दस्तरखान पर हम इस वक्त सब बैठे हैं। आज क्योंकि यौम अली भी है, हज़रत अली करमल्लाहु वजहू की शहादत का दिन, तो उस मुनासबत से भी इंशाअल्लाह इन मुफ्तियान कराम से हम थोड़ी सी बात करेंगे। एक दो सवाल भी हैं वसीम भाई के पास। वसीम भाई प्लीज़ गो अहेड। क्विकली दो सवाल आते सर। जी जी एक जी इनका है जी। जी। सबसे पहले तो मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। और मेरा सवाल ये है कि अगर कोई लड़की शरई पर्दा करती है तो फिर उसके लिए जो रिश्ता आया है, फिर उसको अगर लड़का उस लड़की को देखना चाहता है तो उसके लिए क्या है कि मतलब वो लड़की तो शरई पर्दा करती है तो वो लड़का उसे देख सकता है या नहीं? जी मुफ्ती सुहेल साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि बड़ी खुशनसीब है वो ख़वातीन के जो शरई पर्दा करती हैं माशाअल्लाह और कुरान और हदीस के हुक्म पर अमल करती हैं। अच्छा, कोई शख्स, कोई लड़का किसी लड़की से अगर निकाह करना चाहे और उसका पक्का इरादा हो तो इसकी कई सूरतें होती हैं। पहली बात तो ये है कि बाज़ औक़ात जैसे हमारे यहाँ उर्फ़ में राइज होता है कि माँ चली जाती है या बड़ी बहन है, छोटी बहन है, उसके ज़रिए वो मतलब उस कहते हैं कि भाई आप देख लीजिए और मुझे बता दीजिए। एक सूरत ये भी होती है और एक सूरत ये भी होती है कि अगर उसे किसी पर एतमाद ना हो तो वो ख़ुद भी एक नज़र देख सकता है। देख सकता है? जी हाँ। मुर्शद आप जो फरमा रहे एक नज़र देख सकता है से मुराद है कि एक मजलिस में बैठ सकता है, यानी जिसमें कि उसके वालिदैन लड़की के बैठे हों लेकिन लड़की पर्दे में ना हो, ये मुराद है? नहीं, उसकी बहुत सी सूरतें होती हैं। देखिए कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो छुप छुपा कर हो जाती है। ठीक है ना। अब ऐसा नहीं कि एक मजलिस में बैठ जाएं और बाकायदा जो है वो दावत का एहतमाम हो, ठीक है जी दोनों बैठ जाओ, ऐसा नहीं है। ये ऐसा है कि कोई उसकी माँ या उसकी बहन है उसे दिखा दे, देखेंगे ये लड़की है, दूर से दिखा दिया जाए। अच्छा ठीक। फ़िक़्ह जाफ़रिया के मुताबिक मैं थोड़ा सा इसमें इजाफ़ा करना चाहूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें यह कि अगर मुसम्मम इरादा है किसी खातून से शादी करने का तो वो उसे पर्दे के बग़ैर भी दे सकता है, ताकि अंदाज़ा हो कि मैं जिस खातून से शादी करना चाह रहा हूँ वो किस किस्म की खातून है। तो पर्दे के बग़ैर भी देखा जा सकता है, लेकिन इसमें शर्त यह है कि मुसम्मम इरादे के साथ वो मर्द आया हो शादी करने के लिए, तो ऐसी सूरत में बग़ैर हिजाब के भी देखा जा सकता है। लेकिन अगर इरादा मुसम्मम ना हो, जैसे कि आजकल इंटरनेट पर और जो आपने भी हवाला दिया कि स्काइप के ज़रिए या फेसबुक के ज़रिए जो जिस तरीके से चैटिंग की जा रही है और जिस तरीके से बातें आगे बढ़ जाती हैं, उसके अंदर अपना चेहरा दिखाने की इजाज़त नहीं होगी। जी वसीम जनाब। अस्सलाम वालेकुम। मेरा उलमा कराम से ये सवाल है कि जो 10 रोज़ा एतकाफ़ किया जाता है, अगर वो एतकाफ़ शरई तौर पे टूट जाए या ख़त्म हो जाए तो उसकी क़ज़ा कितने दिन की है, कब की जाए और कैसे की जाए? जी मुफ्ती जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम। माह रमज़ान का जो भी हज़रात, मर्द हज़रात या ख़वातीन एतकाफ़ करती हैं 10 दिन की नीयत से, जो कि सुन्नत मौक़दा है, और लेकिन ये सुन्नत अलल किफ़ाया है कि अगर एक ने भी उस महल्ले या शहर में से कर लिया तो बाकी सबसे वो साक़ित हो जाता है। तो अगर किसी ने एतकाफ़ शुरू कर दिया तो ज़ाहिर है कि उसको पूरा करना लाजिम है। लेकिन अगर उसने किसी वजह से उसको तोड़ दिया या बग़ैर किसी वजह के भी तोड़ दिया उस एतिकाफ़ को, तो ऐसी सूरत में फ़ुक़हा फरमाते हैं कि उसको एक दिन की क़ज़ा करनी पड़ेगी। यानी अगरचे फ़र्ज़ कीजिए कि आज पहला दिन है एतिकाफ़ का, आज ही किसी ने तोड़ दिया तो अब आगे वो एतिकाफ़ अब उसका ख़त्म हो चुका है, लिहाजा क़ज़ा सिर्फ़ एक ही दिन की उसको करनी है जिस दिन का उसने एतिकाफ़ तोड़ा है। और उसका तरीक़ा ये है कि अगर माह रमज़ान में ही अभी दिन बाकी हैं तो उन्हीं में किसी भी दिन वो रोज़ा रख कर, क्योंकि रोज़ा भी एतिकाफ़ के लिए शर्त है, हदीस पाक में फरमाया एतकिफ़ वसुम या सुम व अतिक़िफ़, कि रोज़ा रखो और एतिकाफ़ करो, तो रोज़ा और एतिकाफ़। लिहाजा क़ज़ा का तरीक़ा ये होगा कि अगर माह रमज़ान में दिन बाकी हैं अभी तो उन्हीं में रोज़ा रख कर, यानी सहरी का आखिरी वक्त वो मस्जिद में गुजारे, वहाँ से लेकर इफ़्तार तक कम अज़ कम इतना दौरानिया उसको मस्जिद में रहना ज़रूरी होगा, चाहे फिर वही वाली मस्जिद हो जहाँ उसने एतिकाफ़ किया था या कोई सी भी मस्जिद हो। और अगर रमज़ान के दिन गुजर चुके हैं, फ़र्ज़ करें आखिरी दिन एतिकाफ़ टूटा है, अब आगे रमज़ान मुकम्मल हो गया, ईद आ गई, अब ईद के बाद वो दिन कम अज़ कम गुजर जाए जिसमें रोज़ा नहीं रख सकते आप शव्वाल में पहला दिन, उसके बाद अगले दिन फिर कभी भी सिवाय उन दिनों के जब रोज़ा ममनू होगा, आप रोज़ा रख कर वही सहरी के आखिरी वक्त से लेकर ग़ुरूब आफ्ताब तक आप मस्जिद में रहेंगे, तो एक दिन के ज़रिए से आपकी वो एतिकाफ़ की क़ज़ा मुकम्मल हो जाएगी। जी। फ़िक़्ह जाफ़रिया के मुताबिक, और मैं ख़ास से वैसे भी एतिकाफ़ मुस्तहब इबादत को कहा जाता है
لیکن یہ کہ اگر 2 دن اعتکاف میں انسان بیٹھ جائے تو 2 دن گزرنے کے بعد یہ واجب کی منزل پر آ جاتا ہے اور تیسرا دن گزارنا بھی واجب ہو جاتا ہے. تو اگر کوئی شخص 2 دن گزارنے کے بعد تیسرا دن نہ گزارے تو صرف اس کی قضا کرنا ضروری ہے, باقی کوئی کفارہ وغیرہ نہیں. اور اگر 2 دن سے پہلے وہ اعتکاف چھوڑنا چاہیں تو کوئی ممانعت نہیں ہے, چھوڑا جا سکتا ہے. ماشاءاللہ. آج میں حضرت میرے دل میں آ رہی ہے کہ آج یوم علی ہے. حضرت کرم اللہ وجہہ کی زندگی کے کچھ آسپیکٹس ایسے تھے کہ آپ کا علم ایک, آپ کی شجاعت ایک, اور آپ کی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت ایک. تینوں ہی اگر ہم دیکھنے میں آئیں تو بدرجہ اتم حیثیت ہے سب کی. تو میرے دل میں آتی ہے کہ اگر یہ 3 چیزیں آپ 3 حضرات کے ذریعے میری آڈینس کو سننے کو مل جائے, حضرت آپ فرمائیے آپ کس پر بات کرنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولا کائنات کا جو موضوع ہے وہ اتنا وسیع ہے کہ کسی نے کیا خوب کہا تھا کہ اگر دنیا کے سارے درخت قلم بن جائیں اور دنیا کا سارا سمندر سیاہی بن جائے اور لکھنے والے جن و انس بن جائیں اور وہ فضائل علی میں سے کسی ایک فضیلت کو لکھنا چاہیں تو وہ ایک فضیلت بھی نہیں لکھ سکتے. مولا کائنات جن کے بارے میں جناب عبداللہ ابن عباس یہ فرماتے ہیں کہ نزلت فی علی ابن ابی طالب اکثر من 300 آیت, کہ حضرت علی علیہ السلام کی شان میں 300 سے زیادہ آیتیں نازل ہوئی. 300 سے زیادہ آیتیں مولا کائنات کی شان میں نازل ہوئی اور یہ کسی اور کو یہ فضیلت حاصل نہیں ہے. یعنی مولا کائنات جب نماز پڑھ رہے ہیں تو نماز کے لیے آیت آتی ہے کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. جب آپ روزہ رکھتے ہیں تو پھر آیت سورہ دہر کی نازل ہوتی ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. جب آپ جہاد پر جاتے ہیں تو جہاد سے متعلق آیتیں نازل ہوتی ہیں سورہ عادیات کی بسم اللہ الرحمن الرحیم والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فاثرن به نقعا فوسطن به جمعا. اور جب آپ بستر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر سو جاتے ہیں تو پھر آیت نازل ہوتی ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. اور جب آپ میدان مباہلہ پر رسول اکرم کے ساتھ ساتھ جاتے ہیں تو پھر آیت نازل ہوتی ہے فَمَنْ حَاجَّكَ فِيهِ مِن بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ فَقُلْ تَعَالُوا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ. اور پھر جب آپ چادر تطہیر کے نیچے آ جاتے ہیں تو پھر آیت نازل ہوتی ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. تو مسلسل آیتیں ہیں جو مولا کائنات کی شان میں نازل ہوئی ہیں. اور دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو خود رسول اکرم نے کئی سارے فضائل ہیں جو مولا کائنات کے بارے میں ارشاد فرمائے انا مدینۃ العلم وعلی بابها علی مع الحق والحق مع علی علی مع القرآن والقرآن مع علی علی منی وانا منہ. اور پھر جب جنگ بدر کا مثلا مارکہ پیش آتا ہے تو جنگ بدر کے اندر جہاں ایک طرف مسلمان سب مل کر 35 کافروں کو واصل جہنم کرتے ہیں وہاں تن تنہا مولا کائنات 35 کافروں کو یا 36 کافروں کو واصل جہنم کرتے ہیں. پھر جنگ احد کا مارکہ آتا ہے تو جنگ احد کے اندر مولا کائنات کی تلوار ٹوٹ گئی تو آسمان سے جبرائیل امین نازل ہوئے اور کہتے ہوئے نازل ہوئے کہ لا فتح الا علی لا سیف الا ذو الفقار. جب خندق کا مارکہ آتا ہے تو خندق کے اندر عمر بن عبد ود یہ جرت کر رہا تھا اور گستاخی کر رہا تھا کہ حل من مبارز, اے مسلمانوں تم میں سے کون ہے جو لڑنے کے لیے میرے سامنے آ سکتا ہے. تو اس موقع پر مولا کائنات 3 مرتبہ کھڑے ہوتے ہیں اور بالآخر رسول اکرم انہیں بھیجتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ برد الایمان کلہ الی الکفر کلہ, کہ کل ایمان کل کفر کے مقابلے پر جا رہا ہے. اور جب عمر بن عبد ود کا سر لے کر آتے ہیں تو فرماتے ہیں ضربۃ علی یوم الخندق اول من عبادت الثقلین, کہ علی کی ایک ضربت خندق کے دن ثقلین کی عبادت سے افضل ہے. اور پھر خیبر کا مارکہ آتا ہے تو فرماتے لأعطین الرایۃ غدا رجلا کرارا غیر فرار یحب اللہ ورسولہ ویحبہ اللہ ورسولہ, کہ کل میں علم اس کو دوں گا کہ جو مرد ہوگا جو بڑھ بڑھ کر حملہ کرنے والا ہوگا, جو فرار نہیں کرے گا, وہ اللہ اور رسول سے محبت کرنے والا ہوگا, اللہ اور رسول اس سے محبت کرنے والے ہوں گے. تو آغاز سے لے کر اختتام تک کئی سارے ایسے فضائل جو ہمیں نظر آتے ہیں. بلکہ اگر میں خلاصہ کروں تو اس جملے میں ہو سکتا ہے شاید کہ دعوت اول ہے اس کے اندر مولا کائنات ہے, نماز اول ہے اس کے اندر مولا کائنات موجود ہے, جو ہجرت اول ہے اس میں مولا کائنات کا تذکرہ موجود ہے, جنگ اول کے اندر مولا کائنات کا تذکرہ, صلح اول کے اندر مولا کائنات کا تذکرہ, جو آخری حج ہے آخری حج کے اندر بھی
مولائے کائنات کا تذکرہ. تو مولائے کائنات رسول اکرم کے ساتھ ایسے جڑے ہوئے تھے کہ جیسے انسان کے دو ہاتھ آپس میں جڑے ہوئے. واہ واہ مولانا بسم اللہ الرحمن الرحیم. واہ واہ. محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم. کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور ان کے ساتھ جو ان کے ساتھی ہیں جو ان پر ایمان لائے، ان کی علامت یہ ہے کہ کفار پر شدید ہیں، آپس میں رحم دل ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اپنی تمام مخلوقات میں انسانوں کو منتخب فرمایا، انسانوں میں رسولوں کو، انبیاء کو منتخب فرمایا، اور رسولوں میں اولو العزم رسولوں کو منتخب فرمایا. اولو العزم رسولوں میں میرے آقا علیہ السلام کو منتخب صلی فرمایا، اللہ علیہ وسلم. اور پھر میرے آقا علیہ السلام کے تمام صحابہ کو منتخب فرمایا کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. یہ خوشخبری عطا فرما دی گئی. پھر اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ صحابہ میں خلفائے راشدین المہدیین کو منتخب فرمایا. اور آج ہم جن کی بات کر رہے ہیں وہ صاحب علم و فضل ہیں، صاحب سخاوت ہیں، صاحب شجاعت ہیں. سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے شوہر نامدار ہیں، حسنین کریمین علیہم رضوان کے والد بزرگوار ہیں، اور پھر علم والے، حلم والے، فاتح خیبر، جنہیں دنیا مظہر العجائب والغرائب کے نام سے یاد کرتی. ہم سب کے مولا سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. اور ظاہر ہے کہ چھوٹی سی عمر میں جب حضرت ابو طالب پر ایک کفالت کا بوجھ تھا تو آقا علیہ السلام نے حضرت علی کو اپنی کفالت میں لیا، اور چھوٹی سی عمر میں آقا علیہ السلام کا حسین چہرہ دیکھا. چھوٹی سی عمر میں آقا علیہ السلام کا حسن جمال آرا سامنے ہے. آپ کی باتیں سنی، آپ کی عادتیں سنی، آپ کی عادتیں دیکھیں، اس کو سیکھا. اور پھر آپ دیکھیں کہ جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ نماز پڑھتے دیکھا تو کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ اللہ کی عبادت ہو رہی ہے، جواب ملا. اور آقا علیہ السلام نے اسلام پیش کیا اور آپ نے اسلام کو قبول فرمایا. خود فرماتے ہیں کہ سبقت الی الاسلام طرا غلاما ما بلغت اوان حلمی، کہ میں نے اس وقت اسلام پر سبقت اختیار کی جب میں بالغ بھی نہیں ہوا تھا. کبھی بت پرستی نہیں فرمائی. اور آقا علیہ السلام سے ایسی محبت کہ آخر وصال ظاہری تک میرے آقا علیہ السلام کے ساتھ جڑے رہے. یہاں تک کہ ایسی محبت کے غزوہ تبوک کے موقع پر حضور نبی کریم علیہ السلام نے مدینہ منورہ میں رہنے کا حکم دیا. تو اس کی یا رسول اللہ میں آپ کے ساتھ نہ جاؤں؟ تو فرمایا کہ اما ترضى ان تکون منی بمنزلت ہارون من موسیٰ، کیا تو اس بات سے راضی نہیں ہے کہ تو اس طرح میرے ساتھ ہو جائے جس طرح موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سیدنا ہارون علیہ السلام تھے؟ یعنی ان کو ایک ذمہ داری سونپی گئی. اور اسی دور میں اسی وقت محمد بن مسلمہ کو مدینہ منورہ میں جو ہے وہ صوبہ دار مقرر کیا گیا، اور حضرت صبا کو مدینہ منورہ میں کوتوال مقرر کیا گیا، اور ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کو مدینہ منورہ میں اپنی مسجد میں امام بنایا. تو آپ کو ذمہ داری سونپی گئی. اور پھر آپ دیکھیں کہ فرماتے ہیں کہ من احب علی فقد احبنی ومن احبنی فقد احب اللہ. جس نے میرے علی سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ سے محبت کی، اور جس نے علی سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا، جس نے مجھ سے بغض رکھا اس نے علی سے بغض رکھا. اور آخر میں ایک بات کرنا چاہوں گا کہ جب شہادت کا وقت قریب ہے، حملہ ہوا، تو ایک جملہ آپ کے زبان اقدس سے نکلا جو سب نے سنا کہ فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم آج میں کامیاب ہو کر اس دنیا سے جا رہا ہوں. تو ہمیں یہی پیغام ملتا ہے کہ زندگی گزاریے تو سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی اتباع میں گزاریے. جس طرح آپ نے محبت مصطفیٰ میں زندگی بسر کی تو محبت مصطفیٰ ہم سب کو اپنے اوپر لازم کر لینی چاہیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آمین. اللہ مغفر لی. آمین. مفتی اسماعیل صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین. یقیناً آج کا دن یوم شہادت سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم ہم سب کے لیے ایک ایسا دن ہے کہ جس میں ایک بہت بڑا پیغام ہے پوری امت مسلمہ کے لیے. اور یہ پیغام اس اعتبار سے ہے کہ اس وقت اس موجودہ دور میں اگر ہم غور کریں تو ہمیں باہمی محبت اور باہمی وحدت کی جتنی ضرورت آج ہے شاید کہ اس سے پہلے اتنی زیادہ ضرورت نہ پڑی ہو. آج اس وقت یقیناً بہت زیادہ ضرورت ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ وحدت اور محبت کی اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے
حضرت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات اور ان کا کردار بہت بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ اگر ہم صحیح معنی میں ان کی شخصیت اور ان کی تعلیمات کو پیش نظر رکھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی شخصیت پر آ کر ایک بہت عظیم وحدت اور ایک بہت عظیم محبت پیدا ہو سکتی ہے آپس میں. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہیں کہ جو برزخ کبریٰ ہیں. کیا مطلب؟ ایک طرف وہ 4 یار میں بھی ہیں اور ایک طرف 5 تن میں بھی ہیں. اب یہ غور کیجئے گا، یعنی اگر کوئی شخص 5 تن کی محبت کی بات کرتا ہے، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں بھی ہیں اور صرف وہاں نہیں 4 یار میں بھی ہیں. اس کا مطلب اگر کوئی صرف 4 یار کی بات کرے تو اسے وہاں بھی حضرت علی نظر آئیں گے. سبحان اللہ. تو حضرت علی اس کا مطلب وہ شخص ہیں، وہ شخصیت ہیں کہ جو 4 یار اور 5 تن پاک کو گویا کہ انہوں نے جمع فرمایا ہے. اور یہی میں سمجھتا ہوں آج اس جمعیت کی ضرورت ہے، اس وحدت کی، اس اجتماعیت کی ضرورت ہے کہ اس طریقے سے ہمارے درمیان آپس میں وہ ملاپ ہو، وہ محبت ہو سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت پر، کہ ان کی برکت سے 4 یار کی بنیاد پر بھی محبتیں پیدا ہوں، 5 تن پاک کی بنیاد پر بھی محبتیں پیدا ہوں. اور یہ محبت ہمیں نظر آتی ہے کہاں؟ حضرت سیدنا فاروق اعظم اور سیدنا مولا کائنات علی مرتضیٰ کے درمیان. میں ایک مثال دینا چاہتا ہوں. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت مولا کائنات کے ساتھ کیا ہے کہ وہ اپنی مجلس مشاورت میں حضرت علی کے بغیر فیصلہ نہیں فرماتے. حضرت فاروق اعظم جب باقاعدہ میٹنگ کرتے ہیں کسی مسئلے پر، مشاورت فرماتے ہیں، مولا کائنات سے باقاعدہ مشورہ ہو رہا ہے، وہ جو مشورہ دیتے ہیں اس کو بڑی فوقیت حاصل ہوتی ہے. اس کی کئی مثالیں ہیں، ابھی وقت نہیں مثالیں دینے کا، میں صرف مختصراً عرض کر رہا ہوں. حضرت مولا کا اور یہاں تک فرما دیا کہ اگر علی نہ ہوتے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہلاک ہو جاتے. یہ سیدنا عمر فاروق جب بیت المقدس کی فتح کے لیے گئے ہیں تو پیچھے کس کو چھوڑا مدینے میں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جیسے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ تبوک کے موقع پر جیسا قبلہ نے حدیث سنائی ہے، یہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ. اور مولا کائنات کی محبت ہماری روایات کے مطابق، امام ابن کثیر کی روایت کے مطابق، کہ حضرت مولا علی نے اپنی بیٹی ام کلثوم حضرت فاروق اعظم کے نکاح میں عطا فرمائی. میں کہتا ہوں یہ 2 طرفہ محبت ہے، اور میں کہتا ہوں آج ہمیں اس محبت کو فروغ دینے کی ضرورت ہے. اس وقت امت مسلمہ پر طرح طرح کے حملے ہو رہے ہیں، ٹکڑے ٹکڑے ہو رہے ہیں. ایسے موقع پر اگر ہم محبت کو فروغ دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ قربتیں بڑھ سکتی ہیں، محبتیں بڑھ سکتی ہیں. شاید کہ یہ ایک جملہ کہوں گا. آج امت کو اس بات کی ضرورت ہے کہ میرے مصطفیٰ کے نام پر، اہل بیت اطہار کے نام پر اور صحابہ اکرام کے نام پر جمع ہو جائے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. شاید یہ کہ یہ رشتے اس وقت اسی لیے ہوئے، جیسے مفتی اسماعیل رانی صاحب فرما رہے تھے، شاید کہ یہ رشتے اس لیے ہوئے کہ امت کو جب بھی اس بات کا احساس ہو جائے کہ ہم توڑ پھوڑ میں بہت دور چلے گئے ہیں، ہم توڑ پھوڑ میں بہت دور چلے گئے ہیں، ہو سکتا ہے کہ اس بات کا احساس ہم کو واپس لے آئے. صفدر بھائی، وقت ہے ہمارے پاس کم، کیونکہ مولانا نے دعا بھی کرنی ہے. 2 اشعار آپ سنا دیجئے مجھے. جی جی. مولا کائنات کی شہادت کے حوالے سے صرف 2 مصرے پیش کر رہا ہوں. ہو گیا ماتم بپا، قتل ہوئے مرتضیٰ، ہو گیا ماتم بپا، قتل ہوئے مرتضیٰ. کلثوم یہی کرتی تھی نوحہ، گھر فاطمہ زہرا کا لٹا. اے میرے اللہ، ہو گیا ماتم بپا، قتل ہوئے مرتضیٰ. القصہ جو ہی لائے پسر زخمی پدر کو، سرور نے کہا زینب کلثوم سے آؤ. تر خون میں بابا کی جبی ہوتی ہے دیکھو، فریاد بہن کرنے لگی تھام کے دل کو. کیا داغ یتیمی میں سہوں گی، یہ غم ہے قیامت سے بڑا. اے میرے اللہ، ہو گیا ماتم بپا، قتل ہوئے مرتضیٰ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا وما
في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم بحق هذه الليلة المباركة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا ضعيف فقونا، إنا ذليل فأعزنا، إنا فقير فأغننا يا أرحم الراحمين. اللهم بحق هذه الليلة المباركة أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، أكرمنا ولا تهنا، إنك على كل شيء قدير. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. یا الہ العالمین، یا الہ العالمین، یہ ماہ رمضان گزر رہا ہے، رحمت والا اشرا ہم سے جدا ہو چکا، مغفرت والا اشرا جدا ہو چکا، یہ جہنم سے آزادی کا اشرا ہے۔ اے مالک کریم، ہم پر اپنی خاص رحمت نازل فرما، ہمارے گناہوں کی بخشش فرما۔ یا الہ العالمین، ہمارے گناہوں کی بخشش فرما کر ہمیں ہمیشہ کے لیے جہنم سے آزادی عطا فرما۔ یا الہ العالمین، اس وقت سحری کا وقت ہے، دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے، اس وقت جتنے ہاتھ تیری بارگاہ میں بلند ہیں، یا الہ العالمین، دنیا بھر میں تیرے بندے بندیوں نے اپنے ہاتھوں کو تیری بارگاہ میں اٹھایا ہے۔ یا الہ العالمین، اس میں تیرے جو نیک بندے بندیاں ہیں ان کا صدقہ مولا کریم ہماری بخشش فرما۔ یا الہ العالمین، ہم سب کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما، ہماری نیک تمناؤں کو مکمل فرما۔ یا الہ العالمین، یا الہ العالمین، جتنے بیمار ہیں سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ یا الہ العالمین، یا الہ العالمین، اس رات کا صدقہ ماہ رمضان کو ہم سے راضی فرما، ماہ رمضان اور قرآن کی شفاعت سے بے رحمن فرما۔ ARY ڈیجیٹل کے تھرو جو یہ پروگرام ہو رہا ہے، یا الہ العالمین، اس پروگرام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی نگاہ کرم سے، یا الہ العالمین، جو ARY کے مالکان ہیں، آنرز ہیں، یہ پروگرام پیش کرنے والے ہیں، ان سب کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ یا الہ العالمین، ہم سب کی تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت نصیب فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ عزیزان گرامی، ایک بریک لیتے ہیں، انشاءاللہ بریک کے بعد اذان فجر۔ ہٹا سکتا ہے؟ ہاں، یہ لو لیمن میکس بار، جو ہزاروں لیموں کی طاقت سے چکنائی کے ساتھ ساتھ جراثیم کا بھی صفایا کرتا ہے۔ تو پھر عام بار کبھی نہیں۔ چکنائی ہی نہیں، جرمز ہٹانے میں بھی لیمن میکس بار سے بہتر کوئی نہیں۔ آئی وش میں سپر ہیرو ہوتا، ساری دنیا میں اچھائی پھیلاتا۔ اچھائی تو ہر کوئی پھیلا سکتا ہے۔ اس رمضان دکھا دو سب کو اپنے اندر چھپی اچھائی۔ کیا اچھا کام کیا ہے؟ آپ کے بچے ہیں؟ ہاں، اور میرے ہیروز بھی۔ ٹینگ، رمضان کا اصل ذائقہ۔ کمپیوٹر، ٹیبلٹ یا فون، آل راؤنڈر میری طرح ڈینی جینیس ٹیب، میرا ٹیبلٹ بھی موبائل بھی۔ شان ریسیپیز، جس نے اب بدلا ہے اپنا انداز، نئے شوخ رنگوں کے ساتھ۔ شان، وہی مزہ ہر بار۔ شان چاٹ مسالہ، چاٹ کوئی بھی ہو، ہر چاٹ کے مزے کو کرے چٹپٹا اور دوبالا۔ شان چاٹ مسالہ کرے ہر چاٹ کا مزہ دوبالا۔ ہماری اپیل ہے اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں، ماں اور بہنوں، بیٹیوں سے کہ وہ اپنے بچوں کی صحت کے لیے
پولیو کے قطرے پلوانے کا خوب اہتمام کریں. پولیو جیسا مرض جو زندگی بھر مصیبت بن جاتا ہے، پھر دوسروں کے لیے بھی مصیبت بن جاتا ہے، متعدی مرض ہے. اس واسطے اس سے بچنا تو بہت ہی ضروری ہے. ڈریسز کی ٹینشن میں مہم سنم ان کے درزی نے کر دیا ہے ناک میں دم. پبلک کو ہے مہنگائی کی ٹینشن، ہائٹ کی ٹینشن، لائٹ کی ٹینشن، عید کی ٹینشن، میچنگ کی ٹینشن، چاند کی ٹینشن، ٹینشن کی ٹینشن. اب آپ کو جوتوں کی ٹینشن بالکل نہیں ہوگی، کیونکہ ہمیشہ کی طرح اس عید پر بھی سروس کے پاس ہے آپ کے لیے کچھ خاص. انڈس ہسپتال فراہم کر رہا ہے لاکھوں مریضوں کو معیاری علاج، بلا تفریق، بلا امتیاز، بالکل مفت. مایوسی سے مسکراہٹ کے اس سفر کو جاری رکھ سکتے ہیں ہم اور آپ، کیونکہ ہر جان قیمتی ہے. ارے بیٹے، آج بڑی جلدی جاگ گئے. سحری کے لیے آج میں بھی روزہ رکھوں گا. آج تمہارا میچ ہے نا؟ تو کیا ہوا ابا؟ ہاں تو کیا ہوا؟ بڑے ہوتے بچوں کو سحری میں دیجیے پراٹھوں کے ساتھ بلو بینڈ، گڈ فیٹ اور وٹامن سے بھرپور. بلو بینڈ روزانہ روز بڑھتے جانا. ممی پیٹ دکھ رہا ہے. کمنگ بیٹا. چلا جائے گا. دیکھو ادھر ادھر پھر ادھر. ادھر سب باہر کا پیزا برگر ہے نا، درد تو ہوگا نا. آپ کو بھی ایسا والا درد ہوتا تھا؟ ڈائریا بدل رہا ہے کیونکہ جراثیم بدل کر طاقتور ہو گئے ہیں. تو نیا لائف بوائے دیاج کے طاقتور جراثیم سے حفاظت. RSPH لندن نے بھی اپروو کیا. نیا لائف بوائے 10 انفیکشن والے طاقتور جراثیم سے حفاظت. ادھر ہاں ادھر. صوفی میں خوشی بھری ہے، ذرا غور کرو. ہر پل میں چھپا ہوا ہے جو مزہ تو چکھو. چھو لو، چھڑکو، چکھ لو. صوفی کا کنولا کوکنگ آئل. صوفی، جو نام ہے اعتماد کا. This Sahar clock is brought to you by Sufi Cooking Oil. صوفی، جو نام ہے اعتماد کا. کراچی اور اس کے مضافات میں سحری کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. دیگر شہروں کے افراد اپنے مقامی وقت کے مطابق روزے کی نیت کریں. روزہ رکھنے کی دعا. وَبِالصَّوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ مِنْ شَهْرِ رَمَضَانَ. میں ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة.
حي على حي على الفلاح حي على الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك یا ارحم الراحمین. اپنے ہاتھ اٹھائیں سب. یا ارحم الراحمین، یا حنان، یا منان. اے اللہ، یہ جتنے حاضرین مجلس ہیں ہم سب کے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، اے اللہ، رمضان المبارک کے 2 عشرے نکل گئے، رحمت کا بھی نکل گیا، مغفرت کا بھی نکل گیا. یا اللہ، جیسے روزے رکھنے چاہیے تھے نہیں رکھے، جیسی نمازیں پڑھنی چاہیے تھی نہیں پڑھی، جیسے اذکار کرنے چاہیے تھے نہیں کیے، جیسا قرآن پڑھنا چاہیے تھا نہیں کیا، جیسا تقوی ہونا چاہیے تھا نہیں ملا. یا اول الاولین یا آخر الاخرین. اے اللہ، اے اللہ، تو ہمارے اس عظیم قصور کو معاف فرما. اے اللہ، اے اللہ، تیرے حبیب نے جبرائیل امین کی لعنت پر آمین کیا کہ جس کو رمضان کا مہینہ ملے اور وہ اپنی بخشش نہ کروائے اس پر لعنت ہے، اور تیرے حبیب نے کہا آمین. اے اللہ، ہم تجھ سے پناہ مانگتے ہیں، ہمیں اس لعنت سے بچا، اپنے حبیب کی اس آمین سے بچا. یا کریم، یا کریم، ہم بندے ہیں، تو رب ہے، تو ہمارے اس چھوٹے موٹے ٹوٹے پھوٹے ہلنے جلنے کو ہی قبول فرما. اے اللہ، جو گھروں پر بیٹھے ہیں، جو یہاں دیکھ رہے ہیں، اے اللہ، اگر کوئی حاجت کسی مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، براہ راست اپنی قدرت سے یا اللہ اس مشکل کو دور فرما. بے روزگاروں کو روزگار نصیب فرما. اے اللہ، صاف ستھری حلال وسعت والی روزی نصیب فرما، اس کو اپنے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما. بیماروں کو صحت شفاء کاملہ نصیب فرما. اے اللہ، اے اللہ، جو قرض دار ہیں ان کے قرضوں کو دور فرما. اے اللہ، جو بے اولاد ہیں ان کو صالح نرینہ اولاد عطا فرما. اے اللہ، گھروں میں بے نکاحی بچیاں ہیں، یا اللہ ان کو اچھے رشتے عطا فرما. ان کے والدین کو اپنا شکر کرنے کی توفیق عطا فرما. یا کریم، یا کریم، جن خیروں کو تیرے حبیب نے مانگا وہ تمام کی تمام خیریں ہمیں بھی نصیب فرما، اور جن شرور سے تیرے حبیب نے تجھ سے پناہ مانگی اس سے ہمیں بھی پناہ عطا فرما.
اے اللہ ملک پاکستان کو استحکام نصیب فرما. اے اللہ جو فتین اس ملک میں انتشار پیدا کر رہے ہیں ان کو ہدایت عطا فرما, اور اگر تو نے ان کی قسمت میں ہدایت نہیں لکھی تو یا اللہ اس ملک کو ان کے شر سے پاک فرما. ہمیں یہاں پر اس ملک میں اے اللہ بہت دن ہو گئے لڑتے لڑاتے, یا اللہ اب معاف فرما دے, اب جوڑ پیدا فرما دے, آپس میں محبت اخوت تعاون کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ یہاں بیٹھے بے شمار میرے بھائی بہن جن کے اٹھے ہاتھ ہیں, اے اللہ ٹیلی ویژن پر دیکھنے والے بے شمار بھائی بہن جن کے اٹھے ہاتھ ہیں, یا اللہ ہم سب دل کی گہرائی سے تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں, توبہ کرتے ہیں. یا اللہ مغفرت کا عشرہ چلا گیا, تاقراتیں شروع ہونے والی ہیں. یا کریم تو نے اگر اب بھی ہمیں معاف نہ کیا تو ہماری بربادی میں کس بات کی کسر رہ جاتی ہے. یا کریم چلنا اب راضی ہو کر ہم سب کی مغفرت فرما, جملہ مسلمین و مسلمات کی مغفرت فرما. غزہ میں جو بربریت ہو رہی ہے براہ راست تو اپنے فضل سے اس کا سد باب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك یا ارحم الراحمین. عزیزان گرامی اب تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ لوح قرآنی کا سیگمنٹ ہوگا. اسی طرح آج 2:30 بجے انشاءاللہ آپ سے پھر شان رمضان میں افطار کی ٹرانسمیشن پہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب خوش آمدید شان رمضان کی اس اختتامی حصے میں لوح قرآنی میں, جس میں کچھ آپ لوگوں سے ہوتے ہیں سوالات, ذرا سی کچھ ہلکی پھلکی گپ شپ ہو جاتی ہے. آج تھوڑا سا فارمیٹ چینج رکھیں گے چونکہ آج 21 رمضان المبارک بھی ہے, تو اس لیے ہم آج کی حد تک اپنے شعر و شاعری کے مقابلے کو ذرا منقطع کریں گے, جو کہ آپ لوگوں کا بڑا فیوریٹ سیگمنٹ ہے اس لوح قرآنی میں. اور آج ذرا سے کچھ جنرل نالج کے اور زیادہ تر دینی نوعیت کے سوالات ہوں گے آج کے دن, چونکہ آج 21 رمضان المبارک بھی ہے. پہلے ذرا کچھ سیاسی سوالات کر لیتے ہیں, پھر دینی سوالات. آج شعر و شاعری پر پابندی, تمام شعراء کرام بھی خوش ہو جائیں. آج آپ کے اشعار کے ساتھ کچھ نہیں ہوگا اس سیگمنٹ میں, خوش ہو جائیں آپ لوگ. چلے جی, المیرا کے جوڑے کا پہلا سوال, پاکستان کے وفاقی وزیر برائے پانی اور بجلی کا نام بتائیں. چل, وفاقی وزیر برائے پانی اور بجلی کا نام, مائک دین کو. ہاں جی بتائیے. تو وزیر دفاع کون ہے پھر؟ ہاں وہ کیا نام ہے ان کا؟ یہ بھی نا بات. پھر وزیر دفاع کون ہے؟ اللہ کیا نام تھا ان کا؟ ہاں کیا نام ہے بچے؟ اسلم بتاؤ یار, کیا ہو گیا؟ فلم نہیں عبداللہ. ہاں کیا نام تھا اس کا؟ جمشید بھی نہیں بتا رہا, نہیں بتا رہے. وزیر دفاع کون ہے بتاتے ہیں, آپ تو ناراضی ہو گئے. نہیں دیں مائک دیں یار. ہے خواجہ آصف ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف ہے. تو وزیر پانی اور بجلی کون ہے؟ وہ عابد شیر علی. وہ تو وزیر مملکت برائے پانی اور بجلی ہیں. وفاقی وزیر برائے پانی اور بجلی کون ہے؟ وہ یہی ہے. کون؟ عابد شیر علی. جی. تو وہ تو وزیر مملکت برائے پانی اور بجلی ہیں. تو ایک کیا کیسے ہو سکتا ہے؟ سوال ریپیٹ کر دیں گے. سوال, وفاقی وزیر برائے پانی اور بجلی کون ہے پاکستان کے؟ پرویز اشرف. ہے پرویز اشرف. بھائی عابد شیر علی. پرویز اشرف سابق وزیر اعظم پاکستان ہے. نہیں سابق وزیر پانی اور بجلی ہیں. عابد شیر علی. دیکھو اب آیا نا صحیح جواب. ہاں پرویز الہی. یہ بھی سابق وزیر اعظم ہے. یہ سب کے انہوں نے طے کیا ہے, میں سب کے عہدے گرا دوں گا. جو وزیر اعظم ہے اس کو گرا دوں گا میں. عابد شیر علی نہیں بھائی, عابد شیر علی ہے وزیر مملکت برائے پانی اور بجلی. خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع بھی ہیں اور وفاقی وزیر برائے پانی اور بجلی بھی ہیں. المیرا کا جوڑا دیجیے جی انہیں, تالیاں بجا دیں. چلیں, پرویز اشرف, پرویز الہی, محمد پرویز, اسلم پرویز, پتہ نہیں کیا کیا کہہ دیا آپ نے. جی ایچ کیو سے کیا مراد ہے بھائی؟ جی ایچ کیو سے بتائیں گے آپ کیا مراد ہے؟ وہ سو رہا ہے, آپ بتا نہیں رہے. جی ایچ کیو سے کیا مراد ہے؟ اڑ گیا وہ, دیکھیں بتائیں. جنرل ہیڈ کوارٹرز. جی ایچ کیو. جی سے جی سے جنرل, ایچ سے ہیڈ کوارٹرز, اور کیو سے کیو موبائل. جی سے جنرل, ایچ سے ہیڈ کوارٹر, کیو سے کیا آئے گا یہ بتائیں نا. کیو موبائل کا سوال ہے بھائی. یہ کیسا دیکھیں نا کیسا پھنسایا میں نے.
क्यू से क्यों मोबाइल? क्यू से क्यों मोबाइल? तो GHQ का मतलब होता है जनरल हेडक्वार्टर क्यों मोबाइल? हाँ बताएं भाई बताएं। जी से आप यहाँ बताएं। वो तो कह रही मैं खेल ही नहीं रही, मैं हुई नहीं सेगमेंट में। अच्छा तुम बताओ यार, इसको बोलो बताएं। ये भी नहीं बता रहा। हाँ भाई बताएं यार, इनको कोई हेल्प कर दें यार, क्यों मोबाइल के करीब पहुंच गए हैं। जनरल हेड क्वार्टर, तो क्यू से क्यों आया? क्यू से क्वार्टर आया ना, दीजिए क्यों मोबाइल दीजिए ना भाई, तालियां बजा दें इनके लिए। जनरल हेड क्वार्टर बताने के बाद चलें क्यों मोबाइल का अगला सवाल। अमीर जमात इस्लामी कौन है बताएं? जमात इस्लामी के नहीं, मैं नहीं हूं, वसीम भाई कह रहे हैं सब, मैं नहीं हूं भाई जमात इस्लामी का भी है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक। साबिक अमीर जमात इस्लामी कौन? काजी हुसैन अहमद, मुनव्वर हसन। साबिक अमीर जमात इस्लामी सैयद मुनव्वर हसन, दीजिए इन्हें क्यों मोबाइल, तालियां बजा दे भाई। चले जी, एक और सवाल जे डॉट के कुर्ते का। हजरत अली को जरबत कब लगी और फिर मनसब शहादत पर कब फाइज हुए? किस दिन जरबत लगी और किस दिन मनसब शहादत पर फाइज हुए? बताइए। 19 को सैरी में जरबत लगी और 21 को शहादत हुई। 19 रमजानुल मुबारक को लगी उन्हें जरबत और 21 रमजानुल मुबारक को मर्तबा शहादत पर हजरत अली फाइज हुए। जे डॉट का ये कुर्ता हुआ आपका। और जब हजरत अली को जरबत लगी तब उन्होंने कुछ अल्फाज कहे। क्या अल्फाज कहे? जे डॉट के कुर्ते का ये सवाल। हजरत अली को जब जरबत लगी उनके मुंह से क्या अल्फाज निकले, आप बताएंगे? इनको दीजिए मैं। हाँ जी। हज़रत अली के मुंह से यही अल्फाज निकले कि यही तो मैं चाहता था और मेरे अल्लाह ने वो पूरा कर दिया। करीब करीब है, लेकिन अगर मुझे एग्जैक्ट अल्फाज बताए, मैं आपको दूंगा इनाम, तो दूंगा, आप बुजुर्ग हैं हमारी, आपको जरूर दूंगा इनाम। फुस्तो बे रब्बिल काबा, यानी कि अली मैं कामयाब हो गया अपनी। हजरत अली के मुंह से अल्फाज जारी हुए, फुस्तो बिरब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम अली कामयाब हो गया। लाइए जनाब, जे डॉट का कुर्ता दीजिए इन्हें और ब्रिज पावर का जूसर दीजिए इन्हें, और जरा कुछ गिफ्ट हैम्पर्स यहाँ पर ले आओ मेरे भाई। अच्छा जी, ये जो हमारे पीछे जो भाई बैठे हैं, पहले जरा बेटा पीछे दो, पीछे तो बाजी बैठी हुई देख रही है ना तुम्हें गुस्से से कि इसे क्यों इनाम मिल गया, मुझे क्यों नहीं मिला। इनको सर्विस का गिफ्ट हैम्पर दो, और ये रख लो तुम खुद। और ये ज़ैनब कुकिंग ऑयल, इसको तो जे डॉट का कुर्ता दे दिया ना मैंने। ये ज़ैनब कुकिंग ऑयल का गिफ्ट हैम्पर है आपके लिए, और ये है आपके लिए। ये जे डॉट का कुर्ता जरा भी दीजिए, पीछे जो भाई बैठे हैं उनको दीजिए। ये ABG जीन्स रखिए आप। अच्छा भाई उन्हें दे दें भाई, उन्हें जल्दी दे दो वरना वो तुम्हें दे देंगी किसी को। जे डॉट का ये कुर्ता है आपके लिए, और ये AB जीन्स का गिफ्ट हैम्पर है आपके लिए। अरे रखिए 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 रखिए, नाराज ना हो, मैं और लेता हूँ। अच्छा जी, ये है कौसर का गिफ्ट हैम्पर आपके लिए, मैं दे रहा हूँ मेरे बच्चे। ये है आपके लिए, और ये है मेहरान का गिफ्ट हैम्पर आपके लिए। चले आ जाए जी, यहाँ पर आ जाए। जाग रहे ना आप लोग, लग नहीं रहा मुझे। अच्छा चले मुकम्मल करें। शाह मर्दा शेर यज़दा। अच्छा थैंक यू वेरी मच बेटा, इनको आप दीजिए कोई गिफ्ट हैम्पर दीजिए। शाह मर्दा, आप मेरे वॉलंटियर्स लेते हैं आपसे। शाह मर्दा शेर यज़दा कुव्वते परवरदिगार, दीजिए माइक। क्यों मोबाइल? हाँ जी। ला फता इल्ला अली ला सैफ, ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फिकार। क्यों मोबाइल? ठीक है। हजरत अली, बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। ये जरा आप रखिए ताकि मैं, और इनको कुछ प्लीज कोई तोहफा दीजिए। अच्छा जनाब, अबू तुराब से क्या मुराद है? अबू तुराब, अबू तुराब से क्या मुराद है? हाँ हाँ हाँ, खुद क्यों मोबाइल लेके बच्ची को बता दिया ये है। हाँ जी आप बताइए। अली का लक़ब था। ठीक है, लेकिन इसका मतलब क्या है? तुराब से क्या मुराद? हजरत अली का लक़ब। हाँ लेकिन मतलब पूछा है। तुराब के मानी कोई बताएगा? सब कुछ आप बताएंगी क्या? हाँ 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 हाँ, अच्छा नहीं, ये सवाल फिर नीचे पूछूंगा भाई मैं। चल हैं, सूट तो दे दें यार। हैं, मैं आपको क्या कोई दर्जी वर्जी लगाऊं यहाँ पे? एक खातून ने आवाज देकर मुझे बुलाया और कहा ईद का जोड़ा तो दे दे यार। मैं क्या ईद के जोड़े बेच रहा हूँ यहाँ पे, सी रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ? आपको देना चाहिए। नहीं मैं मतलब क्या सिलाई का काम कर? नहीं यार, आप सिलाई का नहीं करते, लेकिन गिफ्ट तो दे सकते। गिफ्ट तो दे सकता हूँ। मेहरान की खजूरें दूंगा मैं आपको, शान के मसाले दूंगा मैं आपको। अच्छा ये बताएं, हजरत अली के कातिल का नाम बताएं। हजरत अली के कातिल का नाम बताएं। उनको दो माइक, पीछे तो बैठा है। क्यों मोबाइल का सवाल? इब्न मुलजिम। इब्ने मुलजिम, पूरा नाम बताओ। वैसे ठीक है जवाब, ठीक है, लेकिन पूरा नाम बताओ।
इब्ने मुलजिम से मुराद मुलजिम का बेटा, पूरा नाम बताओ। अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम। दीजिए जी, क्यों मोबाइल दीजिए इन्हें। और भाई सूट लेकर आ जाओ वरना इन्होंने कुछ कर देना है मेरे साथ। ये पहले जरा पीछे दे दीजिए कुछ शान के गिफ्ट हैम्पर्स, आप पीछे पहुंचा दीजिए। ये शान के गिफ्ट हैम्पर्स हैं आपके लिए। अच्छा जी, ये है मेहरान का गिफ्ट हैम्पर आपके लिए, ये है आपके लिए मेहरान का, सॉरी। और ये बेटा बराबर में भी कुछ दे दो, पड़ोसियों का ख्याल करो थोड़ा सा। और ये ब्रिज पावर का जूसर ले लें आप। कुर्ता मैं आपको अगली ईद पे दे दूंगा, बकरा ईद पे। आ जाओ नीचे, आ जाओ, जल्दी से आ जाओ, जल्दी से आ जाओ। और नीचे वाले जाग रहे हैं, अच्छा मुझे लगा सो गए। असदुल्लाह अलमीरा के जोड़े का सवाल। असदुल्लाह किस सहाबी रसूल का लक़ब है, बताएं। असदुल्लाह किस सहाबी रसूल का लक़ब है। आज का लौहे कुरानी बहुत ही आसान और बुनियादी इस्लामी मालूमात पर है, इसीलिए हमने आज जरा शेर व शायरी का सिलसिला मुनक़ता कर दिया है। भाई ये दिखाएं, बहुत ज़बरदस्त ये शान रमज़ान उन्होंने बनाया है। और इनके लिए जे डॉट का एक गिफ्ट हैम्पर भी दें, इन्हें भी दीजिए और इन्हें भी दीजिए, ज़बरदस्त। हाँ जी, असदुल्लाह हजरत अली का लक़ब है। दीजिए जनाब इन्हें अलमीरा का एक जोड़ा दीजिए। अगर मेरा हेडसेट खोल सकते हैं तो खोल दें, हेड गियर खोल सकते हैं। चले जनाब, अगला सवाल। बैठे बैठे मैं आ रहा हूं। चलें, कुछ सियासी नौयत का सवाल भी कर लेते हैं। ठीक है, ओके, सही है। हजरत आदम को किसने सजदा करने से इनकार किया था। ब्रिज पावर के जरा जूसर ले आए 2-3। हजरत आदम को किसने सजदा करने से इनकार किया था। हाँ भाई, तुम जरा इधर आओ, आप जरा इधर आ जाइए। अच्छा थोड़ा सा, अच्छा हाँ हैं तो बैठ तो जाओ। ऐसा लग रहा है मुझे इब्लीस कह रहे हो, बुलाकर कह रहे हैं इब्लीस। क्या हो गया भाई। हाँ आप बताएं। शैतान ने शैतान ने मना किया था। किसने। इब्लीस ने। शैतान कॉन्फिडेंस से बोले ना, इसमें क्या। शैतान ने मना किया था, इब्लीस ने किया था भाई। दीजिए ने अलमीरा का जोड़ा दीजिए भाई ने। अच्छा, ब्रिज पावर के जूसर के मैं जरा 2-3 सवालात कर लूं जल्दी जल्दी से यहाँ पे, ठीक है। हिजरत के दौरान किस गार पर मकड़ी ने जाला बनाया था। हिजरत के दौरान किस गार पर मकड़ी ने जाला बनाया था। हिजरत के दौरान ब्रिज पावर के जूसर का सवाल बताएं, वहीं से बताएं। गारे हिरा नहीं, गलत, गारे हिरा नहीं है, बताओ भाई। हाँ गारे सौर। गारे सौर दीजिए जी, ब्रिज पावर का जूसर दीजिए ना। पाकिस्तान के पहले वजीर आजम का नाम बताएं। पाकिस्तान के, सोचे सोचे नहीं बताएं, जवाब तो दें। हैं आप तो देख के भूल गया। एक मिनट वो हाँ ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा नाजिमुद्दीन नहीं, गलत। पाकिस्तान के पहले वजीर आजम कौन थे। लियाकत अली खान। लियाकत अली खान दीजिए ब्रिज पावर का जूसर इन्हें। अच्छा भाई, बाबा फरीद, सवाल सुन ले। बाबा फरीद शकरगंज का मजार इधर। हाँ पीछे वालों को कुछ नाम ना दूं मैं, उन्हें दो माइक, उन्हें दो, इन्हें दो। हाँ माइक ले, माइक, अरे माइक तो ले लें। बाबा फरीदगंज शकर का मजार कहां पर वाक़ है बताइए। पाकपतन में। पाकपतन में है। दीजिए जी, ब्रिज पावर का जूसर दीजिए इन्हें। अच्छा भाई, अब आ जाए जरा। क्यों बैठे मैं आ रहा। अच्छा बेटा क्या कर रहे हो बेटा, रुक जाओ ना, मतलब क्या हो गया खुद क्यों तकसीम कर रहे हो, खुद रुक जाओ ना, ठहर जाओ। आप बैठे जी मैं इनको दीजिए। चले ये मुझे दे दो, थैंक यू वेरी मच। इनको दे दीजिए एक गिफ्ट हैम्पर। अच्छा जी, क्यों मोबाइल का सवाल करने दे मुझे, क्यों मोबाइल का सवाल करने में। तो शोर इतना होगा तो आवाज ही नहीं आएगी, फिर कैसे आवाज आएगी। अच्छा जी बताएं, क्यों मोबाइल का सवाल। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शेब अबी तालिब में कितना अरसा रहे थे। सिर्फ हाथ खड़ा कीजिएगा। शेब अबी तालिब में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना अरसा रहे थे, बताइए जनाब। 3 साल रहे थे। दीजिए जनाब, क्यों मोबाइल दीजिए ना। ठीक है, ओके। एक आसान सा सवाल पूछ लेते हैं क्यों मोबाइल के लिए। अगला सवाल, ठीक है। और आसान कर रहा हूं मैं आपके लिए सवाल। ये बता सकता है कोई हजरत दाता गंज बख्श अली हजवेरी की एक बड़ी मारूफ किताब है, उस किताब का नाम बता सकता है मुझे कोई। कौन बता सकता है, बताइए।
मजहूब। वाह क्या बात है, दीजिए जी क्यों मोबाइल दीजिए इन्हें, जबरदस्त। अब लाओ जरा, अच्छा जी ये ABG जीन्स के, पहले बैठेंगे, पहले पीछे दे, अपने पीछे जो भाई बैठे हैं उनको दीजिए, उन भाई को दीजिए। ये गाबा का गिफ्ट हैम्पर है आपके लिए, ये है J Dot का गिफ्ट हैम्पर आपके लिए, ये है आपके लिए, आइए भाई इधर आइए, ये है आपके लिए, बैठे बैठे मैं दे रहा हूँ, ये है जनाब आपके लिए। जरा पीछे वालों को कुछ इनामत देने, मैंने कुछ हल्के इनामत दे दो भाई। ये पीछे दीजिए, जरा पीछे दीजिए, पहले पीछे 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 पीछे, ये है आपके लिए। और जनाब अली ये सेंकोर की स्त्री आपके लिए, और ये जनाब कुछ गिफ्ट हैम्पर्स हैं, ये फर्स्ट स्टेप के गिफ्ट हैम्पर्स हैं, पीछे दूंगा पहले मैं, अगर पीछे दीजिए जरा, पीछे जो बैठी है खातून उनको दीजिए। और ये लाल किला के गिफ्ट हैम्पर्स हैं आपके लिए। चले जनाब आइए, यहाँ पर आइए, यहाँ पर आइए, चलें। क्यों मोबाइल के 2 सवालात यहाँ पर, और फिर सेगमेंट को अपने इख्तिताम की जानिब लेकर जाना है। हजरत सारा अलैहिस्सलाम किस नबी की अहलिया थी, बताएं यार, ये बड़ा शानदार बनाए, दिखाएं वही कैमरे पे, वाह। हजरत सारा अलैहिस्सलाम किस नबी अलैहिस्सलाम की अहलिया थी, बताइए कौन बताएगा। इन्हें दे माइक, ये बेताबी में यहाँ स्टेज पे ना आ जाएगा, इन्हें दे माइक। हाँ जी, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, दीजिए क्यों मोबाइल दीजिए इन्हें। अच्छा भाई अगले सवाल का मौका इन्हें दे, जरा इन्हें माइक दें, इन्होंने बड़ा जबरदस्ती बनाया हुआ है जी, ठीक है। सब्र करने के हवाले से किन पैगंबर का नाम मारूफ है, किस पैगंबर का सब्र मारूफ है, बताएं। ये पहला मौका आपको दिया मैंने। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। उनके हाथ में माइक है, उनकी मदद हो जाएगी खामोखा में। गलत गलत, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम है, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम। लेकिन आपने इतनी बेसब्री का क्यों मुजाहरा किया, माइक चला जाता, सवाल हजरत अय्यूब का है और इतनी बेसब्री का मुजाहरा। बहरहाल जनाब क्यों मोबाइल दीजिए इन्हें, और सेंकोर का तोहफा दीजिए इन्हें, जिन्होंने हमारे लिए ये जरा शानदार सी एक चीज बनाई है। चले जी आखिरी 1-2 सवालात और सेगमेंट को देके जाते हैं अपने इख्तिताम की जानिब। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ब्रिज पावर के जूसर का सवाल, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का क्या नाम था, बताइए। ब्रिज पावर के जूसर का सवाल, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम कौन बताएगा। उन्हें दो माइक, पीछे दो, पीछे। हाँ जी, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। क्या हो गया, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम, हजरत इस्माइल तो बेटे थे भाई। हाँ इन्हें दे माइक। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम। नहीं, कौन बताएगा, कोई किसी को नहीं पता। हाँ दे दो, दे दो, इन्हें भी दे दो, दे दो। हाँ हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि अरे वसल्लम। भाई क्या हो गया, अच्छा चेंज कर दें, चलें आखिरी सवाल चेंज कर देते हैं भाई। हाँ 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 ठीक है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कबीले से और किस खानदान से ताल्लुक रखते थे। आज के लोहे कुरानी का आखिरी सवाल, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कबीले और किस खानदान से ताल्लुक रखते थे। इन्हें दीजिए माइक, इन्हें दें, इन्हें दें, आगे लीजिए माइक, लीजिए आप माइक तो ले लें। हाँ बताएं जी। बनु हाशिम। बनु हाशिम क्या था, खानदान था या कबीला था। खानदान था ना। और कबीला कौन सा था। कबीले कुरैश। हाँ पीछे वाले ने मदद कर दी, आपका बहुत शुक्रिया। कबीला कुरैश दीजिए इन्हें ब्रिज पावर का जूसर और शान का गिफ्ट हैम्पर दीजिए इन्हें, और बहुत सारी तालियां बजा दीजिए आप लोग अपने लिए ही। आज हमने जरा सा कुछ शेर व शायरी को जरा एक वक्फा दिया था, क्योंकि आज यौम शहादत हजरत अली भी है। इंशाल्लाह जिंदगी रही, सेहत रही, तो इसी हवाले से आज दोपहर 2:30 पर भी आप ARY न्यूज़ पर शान इफ्तार की खुसूसी नशरियात देख सकेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ व नासिर।